السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارا سیمسنگ A10 گوگل اکاؤنٹ پہ اٹکا ہوا ہے اور اس پہ تمام پرانے جتنے بھی ٹرکس ہیں وہ ورک نہیں کر رہی۔ آج میں جو آپ کے ساتھ ٹرک شیئر کروں گا، آج تک آپ کے ساتھ کسی نے بھی اس کو شیئر نہیں کیا ہوگا، اور اس کو میں بائی پاس آپ کو کرنے کا طریقہ بھی بتاؤں گا، اور یہ بھی دکھاؤں گا کہ آپ اس کو کس طرح سے بائی پاس کر سکتے ہیں، وہ بھی کسی بھی اپلیکیشن کے بغیر، اور اس میں کسی بھی جی میل آئی ڈی وغیرہ ایڈ کرنے کی، سائن ان کرنے کی بھی ہمیں ضرورت نہیں پڑے گی، وداؤٹ جی میل آئی ڈی اور وداؤٹ کسی اے پی کے فائل کے ذریعے میں اس کو بائی پاس کروں گا۔ دوستو، یہ بالکل نیو میتھڈ ہے۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ والے گھنٹی کے آئیکن پہ بھی لازمی کلک کر لیں، اور اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کریں اور شیئر بھی اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور کریں۔ دوستو، میں نے شروع میں آپ کو دکھایا تھا کہ یہ پرانے میتھڈ پہ ورک نہیں کرے، پرانے جتنے بھی طریقے ہیں اس پہ کام نہیں کر رہے۔ سب سے پہلے تو آپ کو یہ جو طریقہ میں بتا رہا ہوں، اس میں آپ کو ایک سم چاہیے جس پہ آپ نے کوڈ لگا دینا ہے۔ آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں تاکہ آپ کو صحیح طرح سے سمجھ آ سکے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں میں نے ایک سم ڈالی، اس پہ میں نے کوڈ لگایا ہوا ہے پہلے سے۔ تو آپ نے یہاں سب سے پہلے تو آپ نے اپنے وائی فائی کو کنیکٹ کر لینا ہے، اس کے بعد آپ نے سم جیسے ہی ڈالنے، اس کے بعد آپ نے فوراً نیکسٹ کرنا ہے۔ دوستو، ویڈیو کو آپ دھیان سے دیکھیں تاکہ آپ کو صحیح طرح سے سمجھ آ سکے۔ جو میں ویڈیو آپ کو یہ جو میں آپ کو طریقہ بتاؤں گا، آپ کو اس میں کوئی سائن ان آئی ڈی وغیرہ سائن ان کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی، اور نہ ہی کسی اپلیکیشن کو ڈاؤن لوڈ کرنا پڑے گا، اور نہ ہی براؤزر میں جانا پڑے گا۔ وہ تمام میں نے اس بائی پاس میں تمام وہ پرانے میتھڈ کو چھوڑ کے نیا میتھڈ لے کے آپ کے ساتھ آیا ہوں۔ دوستو، تو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ آپ نے جیسے ہی اس سم کو لگانا ہے، اس کے 5-4 سیکنڈ بعد آپ نے نیکسٹ کرنا ہے، اس کے بعد سم کو دوبارہ نکال لینا، اس کے بعد اوکے، اور اس کے بعد اور سیٹنگ۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پہلی بار نہیں ہوا ہے، ہم دوبارہ کوشش کریں گے، دوبارہ آئیں گے یہاں پر، اس کو ڈالیں گے اور 4 سیکنڈ بعد اس کو کریں گے اس طرح، اوکے نکالیں گے۔ دوستو، ویڈیو کو دھیان سے دیکھیں، آپ نے اسی طرح ہی کرنا جس طرح میں آپ کو ویڈیو میں دکھا رہا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اب ہمارے پاس آ چکا ہے، بس یہی آپ نے کرنا ہے فوراً ایک دو بار۔ اگر یہ آپ سے نہیں ہو رہا ہے تو آپ نے دوبارہ بھی کوشش کرنی ہے۔ اگین، نوٹیفیکیشن سیٹنگ دوسرے براؤزر کو اوپن کرنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے۔ یہاں پہ آپ نے سمپل سرچ والے آپشن، یہاں پہ آپ نے کلک کرنا ہے، یہ آ جائیں گے۔ اس کے بعد آپ نے سیٹنگ پہ کلک کرنا ہے۔ سیٹنگ کے بعد دوستو، آپ یہاں لاک سکرین دیکھیں گے، یہاں تو یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ سکرین لاک پہ سویپ کا آپشن نظر آ رہا ہے، اس لیے اس کی ہمیں ضرورت نہیں پڑے گی۔ نیچے آپ ایک آ جائیں گے، یہاں آپ کو بایو میٹرنگ اینڈ سیکورٹی کا آپشن نظر آئے گا، آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے۔ اس پہ کلک کرنے کے بعد فیس یہاں پہ آپ کلک کریں، اس کے بعد آپ نے کنٹینیو کرنا ہے۔ یہاں پہ آپ نے پیٹرن پن پاسورڈ میں سے پن چوز کرنا ہے دوستو، پن پہ آپ نے کلک کرنا ہے۔ یہاں اپنا کوئی بھی آپ کو 4 ڈیجٹ کا کوڈ لگا سکتے ہیں، پن کوڈ اپنا، میں سمپل 4 صفر لگاتا ہوں۔ کنٹینیو کریں گے، پھر اس کو کنفرم کروں گے، کنفرم ہو گیا، اب دیکھ سکتے ہیں کنفرم ہو گیا۔ ابھی ہم نے فیس لاک آن نہیں کرنا ہے، جسٹ آپ نے پیچھے آ جانا ہے، بیک اپ پن ہمارا آن ہو چکا ہے دوستو، آپ نے دوبارہ بیک آنا ہے۔ ابھی یہاں پہ آپ نے سمپل اپنے موبائل کو ریسٹارٹ کر دینا ہے، دوستو۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی ضرور کریں، اور
ये मैंने अभी तक चेक नहीं किया कि दूसरे एंड्रॉयड 9.0 पे भी ये एक वर्क कर रही है नहीं कर रही। मैं इंशाल्लाह ट्राई दूसरे किसी मोबाइल पे करूँगा, फिर वो वीडियो भी आपके साथ शेयर करूँगा कि ये कौन कौन से सैमसंग के मॉडल पे वर्क करता है। आप भी किसी दूसरे सैमसंग मॉडल पे ये ट्रिक आजमा सकते हैं। अगर ये वर्क किसी और मॉडल पे करते आप मुझे ज़रूर बताएं कमेंट में। अभी यहाँ से वही आपसे पिन कोड मांग रहा है, आपने वही 4 सिफर दे देना, इसको कर देना ओके। नेक्स्ट करेंगे, यहाँ एग्री, स्किप कर देंगे ओके। यहाँ पे दोबारा इसको कनेक्ट कर देंगे वाईफाई को, नेक्स्ट करेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे पहले ये पैटर्न वगैरह आपसे पूछ रहा था, अभी ये पिन कोड मांग रहा है। आपने वही जो पिन यहाँ पे रजिस्टर की थी सेटिंग में, वही आपने पिन यहाँ पे करनी है, इसको कर देना है नेक्स्ट। तो आप देख सकते हैं स्किप का ऑप्शन हमारे पास आ चुका है, स्किप करेंगे हम, स्किप कर देंगे, एक्सेप्ट करेंगे ओके कर देंगे। आपने स्किप कर देना है स्किप। तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारा मोबाइल ऑन हो चुका है। अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसको शेयर करें, लाइक करें और मुझे कमेंट में बताएं कि ये ट्रिक आपको कैसी लगी। तो मिलते हैं किसी और अच्छी वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।